تختی نمبر ایک نمبر ایک مفردات مفردات کیا ہے مفردات تعوذ تعوذ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پہلے الف ہے کہو حمزہ اعوذ باللہ اعوذ باللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تسمیہ بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف ألف باء باء باري باري تاء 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 سخت اور باري سخت اور باري سا سا نرم اور باریک نرم اور باریک جیم جیم سخت اور باریک سخت اور باریک ح ح باریک باریک یہ مفردات ہیں یہ حروف کون سے کہلاتے ہیں مفردات کس کو کہتے ہیں الگ الگ حرفوں کو مفردات کہتے ہیں کسے الگ الگ حرفوں کو مفردات الگ الگ حرفوں کو مفردات کہتے ہیں الگ الگ حرفوں کو مفردات کہتے ہیں اور ان کو بالکل اسی طرح سے یاد کرو جیسے انگریزی اسکول میں اے بی سی ڈی یاد کرائی جاتی ہے اسی طرح سے الف با باریک تا سخت اور باریک بغیر دیکھے یاد ہوں گے یہ ٹھیک ہے ایسے ہی یاد کرو ماشاءاللہ جاؤ